बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस ऑडियो में हम किताबुल शिफा को आगे कंटिन्यू करेंगे। उससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं। फसल नंबर 25 तर्जुमा। और इन रोशन मौजज़ात में से जो अल्लाह ताला ने आपकी ज़ात में जमा फरमाए वो मारिफ और अलूम भी हैं जो सिर्फ़ आपको मरहमत फरमाए गए, यानी दुनिया और दीन की तमाम मसलहतें, अमूर शराय की मार्फत, अपने दीन के कवानीन, अपने बंदों की सियासत और उम्मत के मसालिह की इतला बख्शी, नीज़ जो कुछ पहली उम्मतों में हो गुज़रा, और अम्बिया व मुरसलीन और ज़ालिम बादशाहों के वाक़यात जो ज़माना माजी में हुए वो आदम अलैहिस्सलाम से आपके ज़माने तक सारे बताए। इन हज़रात की शरीयतों, किताबों, सीरतों और ख़बरों को आपके जहन में महफूज फरमाया, हत्ता कि उनके ख़ास दिनों उस ज़माने के लोगों की आदतें, उनकी आरा का इख्तलाफ, उनकी इमदाद, उनकी उम्रें, उनके हुक्मा की दानाई, हर उम्मत के काफिरों की हुज्जतबाजी, अहले किताब यहूद व नसारा के हर फ़िरके से उनका किताबों के साथ मुआरज़ा करना, जो बातें उन्होंने छुपा रखी थीं उनको ज़ाहिर, उन अलूम व अखबार को ज़ाहिर करना जो उन्होंने छुपा रखे थे या बदल दिए थे, यहाँ तक कि जो उन्होंने लुगात अरब में तब्दीली की थी। नीज़ हर फ़िरके के ख़ास अल्फाज, इक़साम फ़साहत का अहाता, उनके ख़ास दिनों का इल्म, उनके ज़रबुल इमसाल, दानाई के अक़वाल, अशार के मायनी, उनके ख़ास जामे कलमात जिनसे ज़रबुल इमसाल की सही मार्फत हासिल होती है, उनकी दानाई की बातों को इस तरह बयान करना कि आसानी से समझ में आ जाएं, मुश्किल बातों का आसान बयान, शरअ के कवायद को इस तरह बयान करना कि उनमें कोई तनाकुस और मुखालफत नज़र ना आए, जिसके बायस आपकी शरीयत अच्छे अखलाक और काबिल तारीफ़ आदाब पर मुश्तमिल है और उसकी हर बात लायक तहसीन और इस तरह खोल कर बयान कर दी गई है कि अक्ल सलीम वाला मलहद भी इसका इनकार नहीं कर सकता। मासवाए रजालत के बायस इनकार करने के, इससे झगड़ा करना या इनकार करना जहालत के सबब है, वरना जिस चीज़ की आप दावत देते हैं सुनने वाला उसे दुरुस्त कहेगा और बग़ैर दलील तलब किए उसे नज़र इस्तहसान से देखेगा। बस शरीयत मुहम्मदिया में वही चीज़ हलाल फरमाई गई हैं जो पाक हैं, और जिन्हें हराम ठहराया गया है उनमें खबासत मौजूद है, और ऐसा करके लोगों की जानों, नंगो नामूस और मालो दौलत को महफूज फरमा दिया और हदूद जारी करके उन्हें जहन्नुम का ईंधन बनने से बचा दिया है। इस बात का इल्म कितने ही अलूम में महारत हासिल करने और कई एक फ़नून की मार्फत से मालूम हो सकती है, जैसे कि इल्म तिब, इल्म ताबीर रोया, इल्म फ़राइज़, इल्म हिंसा, रियाजी और इल्म अंसाब वगैरह। ये ऐसे अलूम हैं कि इनके माहिरीन ने भी नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इरशादात आलिया को अपने लिए रहनुमा असूल तस्लीम किया है और इन अलूम फ़नून की बुनियाद करार दिया है। मसलन फ़ख्र दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि ख्वाब का असर सबसे पहले ताबीर बताने वाले के मुताबिक होगा और वो वाक़या होने वाली चीज़ है। नीज़ फरमाया है कि ख्वाब की 3 किस्में हैं। ख्वाबों की एक किस्म बरहक है, दूसरी किस्म के ख्वाब ऐसे हैं जो इंसान के अपने ही ख्यालात होते हैं, और तीसरी किस्म के ख्वाब ऐसे हैं जो इंसान को गमगीन करने के लिए शैतान दिखाता है। आपका ये भी इरशाद है कि क़यामत के नज़दीक मोमिन का ख्वाब झूठा नहीं होगा। फरमान रिसालत है कि दोबारा तिब के दरबारहा तिब पेट की खराबी तमाम बीमारियों की जड़ है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत में है कि मैदा जिस्म का हौज़ है और रगें उसकी नालियाँ हैं। ये हदीस हमारे नज़दीक सही नहीं, ख्वाह ये ज़ईफ़ हो या मौजू। इमाम दार कतनी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने भी इसकी सेहत पर कलाम किया है। आपने ये भी फरमाया है कि उम्दा इलाज नस्वार, पुछने लगवाना, फसद खुलवाना और मुसहल लेना है। इरशाद फरमाया कि फसद खुलवाने के लिए 17वां, 19वां और 21वां दिन बेहतर है। ऊद हिंदी कलौंजी के बारे में फरमाया कि इसमें 7 बीमारियों के लिए शिवा है, जिनमें से एक ज़ातुल जनब नमूनिया भी है। ये भी फरमाया कि इंसान पेट से बुरा कोई बर्तन नहीं भरता, अगर इसका भरना ज़रूरी है तो तिहाई खाने से भरे, 1/3 पानी से और 1/3 हवा के लिए खाली छोड़ दे। बारगाह रिसालत में मुतलका इल्म इंसाब अर्ज़ की गई कि सबा मर्द था या औरत या किसी जगह का नाम है। फरमाया वो मर्द था जिसके 10 बेटे थे, 6 उनमें से यमन में आबाद हुए और 4 शाम की सरजमीन हैं। यह हदीस बड़ी तवील है। इस तरह कज़ा वगैरह के नसब के बारे में आपसे दरियाफ्त करने की ज़रूरत महसूस हुई, क्योंकि अहले अरब उनके नसब में मुस्तरिब थे और उनमें इख्तलाफ पाया जाता था। नीज़ फरमाया कि
हुमैर अरब का सरदार और मोरस आला था। मज़जा उसका सरदार गर्दन है, अज़द इसके काकुल और खोपड़ी हैं, और हमदान उसका गालिब और चोटी हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि ज़माना अपनी पैदाइश के वक़्त से इसी तरह गर्दिश में है। हौज़ कौसर के बारे में फरमाया कि उसके ज़ाविये बराबर ज़ाविया कायमा हैं। हदीस ज़िक्र में फरमाया कि बेशक नेकी का अजर 10 गुना है। बस ये गिनती के लिहाज से 150 हुए, लेकिन मीज़ान पर पूरे 1500 होंगे। एक जगह के बारे में आपने फरमाया कि ये जगह हमाम के लिए अच्छी हैं। ये भी फरमाया कि किबला मशरिक और मगरिब के दरमियान है। वैसना या इकरा से आपने फरमाया था कि मुझे तुम्हारी निस्बत घोड़ों की पहचान ज़्यादा है, या मैं तुम्हारी निस्बत बेहतर घुड़सवार हूँ। अपने एक कातिब से आपने कहा था कि कलम कान पर रख लो, क्योंकि इस तरह ये खूब याद दिलाता है। तर्जुमा, अगरचे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिखते ना थे, लेकिन आपको हर चीज़ का इल्म मरहमत फरमाया गया था। हत्ता कि हदीस में आया है कि आप हरूफ की बनावट और उनके हुस्न किताबत को जानते थे, जैसा कि आपने फरमाया है कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को लंबा करके लिखा करो। इस हदीस को इब्न शाबान रहमतुल्लाह तआला अलैह ने हज़रत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा के तरीके से रिवायत किया है, और दूसरी हदीस में इनका कौल हज़रत मुआविया रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से यूँ मरवी है कि वो नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के हुज़ूर लिखने बैठे तो आपने फरमाया कि दवात को दुरुस्त कर लो, कलम को कत लगाओ, बार को खड़ा करो, सीन के दंदानों को जुदा जुदा रखो, मीम का सर बुलंद न करो, लफ्ज़ अल्लाह को खूबसूरत करके लिखो, अर्रहमान को लंबा करो और अर्रहीम को नफीस तरीके से लिखो। अगरचे ऐसी कोई सही रिवायत नहीं है कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अपने हाथ से लिखते हों, लेकिन ये बैद नहीं है कि आपको ये इल्म मरहमत फरमाया गया हो, लेकिन लिखने पढ़ने से मना फरमा दिया गया हो। और नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का नात अरब को जानना और उनके अशार के मफ़हूम से आगाह होना मशहूर। हमने ऐसी बाज़ बातों का जिक्र कुतुब के शुरू में कर दिया है, और इस तरह आपको उमम साबका की अक्सर बोलियां आती थीं। जैसा कि हदीस में आया है कि आपने सना सना फरमाया है, जो अहले हबशा लफ्ज़ हुस्ना नेकी की जगह बोलते थे। एक मरतबा आपने यकसुरुल हरजू फरमाया, जिसका मतलब कत्ल कताल है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की एक रिवायत में अशकनब दरदम भी आया है, फ़ारसी में दर्द शिकम को कहते हैं। इसके अलावा बहुत सी बातें और उलूम व मारफ ऐसे हैं जिनको कुल्ली या जज़वी तौर पर वही जान सकता है जिसने बाकायदा उनका तफसील की हो, या कुतुब बीनी में मशगूल रहा हो, या अहले इल्म की उम्र भर सोहबत अख्तियार की हो। हालांकि आपको अल्लाह ताला ने उम्मी का लक़ब अता फरमाया है, इसलिए कि आप लिखते पढ़ते नहीं थे, और ना इन खूबियों वाले लोगों की आपने सोहबत अख्तियार की, और ना आपने पढ़े लिखे लोगों में नशरमा पाई, और ना ऐलान नबूवत से पहले आप इनमें से किसी चीज़ के साथ मारूफ हुए, जैसा कि इरशाद बारी ताला है। तर्जुमा, और उससे पहले तुम कोई किताब ना पढ़ते थे और ना अपने हाथ से कुछ लिखते थे। यूँ होता तो बातिल वाले ज़रूर शक लाते। बल्कि अहले अरब के मारफ में इल्म इंसाब को सरफहरिस्त शुमार किया जाता था। इसी तरह अगले लोगों की खबरें, शेर व शायरी और इल्म बयान वगैरह थे, जिन्हें वो लोग मुद्दतों इन्हमाक के बाद और बरसों तलब इल्म में मशगूल रहकर और अहले इल्म से मुबाहसे करके हासिल करते थे। लेकिन तर्जुमा, उनका ये सारा फ़न नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बहरे इल्म का एक नुक्ता यानी कतरा है, और जो बातें हमने बयान की हैं उनसे मुनकिर होने का ना किसी मलहद के लिए कोई रास्ता है और ना किसी काफिर ने कोई हीला बहाना पाया है। इसके बावजूद मुखालफीन अपने दिल की लगी बुझाने के लिए कह दिया करते थे कि ये तो अगले लोगों की कहानियाँ हैं। कभी कहते कि इन्हें कोई आदमी ऐसी बातें सिखाता है। अल्लाह ताला ने उनके इल्ज़ामात को रद्द करते हुए फरमाया है, तर्जुमा, जिसकी तरफ ढालते हैं उसकी ज़ुबान अजमी है और ये रोशन अरबी ज़ुबान। तरफा तमाशा तो ये है कि मुनकरीन के ये एतराज़ात भी मुशाहिदे के ख़िलाफ़ हैं, क्योंकि वो लोग कुरान करीम की तालीम को हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और एक रूमी ग़ुलाम की जानिब मंसूब करते थे। हालांकि कैफियत तो ये है कि हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हिजरत के बाद दौलत इस्लाम से मुशर्रफ हुए थे, और उस वक़्त तक कुरान करीम का कितना ही हिस्सा नाजिल हो चुका था और कितने ही मौजज़ात आपसे सादिर हो चुके थे। रहा रूमी ग़ुलाम का मामला, तो वो भी मुसलमान हो चुके थे और वो नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम से कुरान करीम पढ़ा करते। उनके नाम में उलमा का इख्तलाफ है। कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम
ان کے پاس مروہ پہاڑی کے قریب بیٹھا کرتے تھے۔ حالانکہ یہ دونوں حضرات عجمی یعنی غیر عربی تھے، اور مخالفین حضرات تو بڑے فصیح، کلام پر قادر، جھگڑالو، فن خطابت کے ماہر اور زبان و بیان پر قدرت رکھنے والے تھے۔ اس کے باوجود وہ اس قرآن کی مثل لانے سے کیوں عاجز رہے، جو ان کے نزدیک کلام الہی نہیں بلکہ کسی انسان کا سکھایا ہوا ہے؟ بلکہ معارضہ تو دور کی بات ہے، وہ اس کے بارے بیان، حسن تالیف اور نظم بدیع کو سمجھنے سے بھی عاجز رہ گئے۔ بھلا ایسا کلام آپ کو کوئی انسان سکھا سکتا تھا، اور وہ بھی عجمی؟ علاوہ بری جن حضرات یعنی حضرت سلیمان فارسی اور رومی غلام رضی اللہ تعالیٰ عنہما، جن کا نام بلعام رومی یا یعیش یا جبر یا یسار تھا، جیسا کہ اس میں اختلاف ہے، تو یہ دونوں حضرات بھی مدتوں ان مخالفین کے درمیان موجود رہے، ان سے گفتگو کرتے رہے۔ کیا ان کی گفتگو اور قرآن کریم کی زبان میں کسی قسم کی مطابقت پائی گئی؟ نیز قرآن کریم میں جو علوم و معارف ہیں، کیا ان سے ان حضرات کو مالا مال دیکھا گیا؟ اس حقیقت کے باوجود بھی جب منکرین تعداد میں بہت زیادہ تھے اور ان سے معارضے کا سخت تقاضا ہو رہا تھا، تو حسد کی آگ میں جلنے والوں کے لیے تو یہ نادر موقع تھا کہ ان لوگوں سے وہ بھی ایسا ہی کلام سیکھ کر بڑی آسانی سے کلام الہی سے معارضہ کرتے اور نضر بن حارث کی طرح کچھ تو کر دکھاتے، جیسا کہ وہ کتابوں سے من گھڑت خبریں سنایا کرتا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کسی وقت بھی اپنی قوم سے علیحدہ نہیں رہے، نہ اہل کتاب کے شہروں میں آپ کی آمد و رفت رہی، جس کے باعث یہ کہا جا سکے کہ آپ نے کسی انسان سے اس کلام میں مدد لی ہوگی، بلکہ آپ اپنے شہر ہی میں اقامت پذیر رہے۔ دوسرے لڑکوں کی طرح آپ نے بھی بکریاں چرائیں، صرف 1-2 سفر کیے، لیکن ان میں بھی زیادہ عرصہ باہر نہیں رہے کہ تھوڑا سا علم بھی حاصل کر لیتے، زیادہ کا تو ذکر ہی کیا۔ اور سفر میں بھی جتنے دن رہے تو اپنے رفیقوں کی صحبت میں رہے، کبھی ان سے غائب نہیں ہوئے۔ قیام مکہ مکرمہ کے دوران بھی آپ کی یہی حالت رہی کہ تعلیم نہیں پائی اور کسی پادری، راہب، نجومی، کاہن وغیرہ کی صحبت نہیں اٹھائی۔ اگر آپ نے ایسا کیا بھی ہوتا تب بھی قرآن کریم ایک ایسا معجزہ ہے جو ان کے ہر باطل عذر کو قطع کرنے والا، ان کی ہر دلیل کا توڑنے والا ہے اور ہر معاملے کو صاف کرنے والا ہے۔ فصل 26، ملائکہ و جنات کا آپ کی مدد کرنا۔ سرور کون و مکان صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے خصائص، آپ کی بزرگی اور منجملہ روشن معجزات کے یہ بھی ہے کہ ملائکہ و جنات نے آپ کا ساتھ دیا، اور اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے ساتھ آپ کی مدد فرمائی، اور جنات نے آپ کی غلامی کا شرف حاصل کیا، جیسا کہ آپ کے بعض صحابہ نے بھی انہیں دیکھا۔ چنانچہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، ترجمہ، اور اگر ان پر زور باندھو تو بے شک اللہ ان کا مددگار ہے، اور جبریل اور نیک ایمان والے اور اس کے بعد فرشتے مدد پر ہیں۔ نیز ارشاد باری تعالیٰ ہے، ترجمہ، جب اے محبوب تمہارا رب فرشتوں کو وہی بھیجتا تھا کہ میں تمہارے ساتھ ہوں، تم مسلمانوں کو ثابت رکھو۔ فرشتوں کے ذریعے مدد فرمانے کے بعد ارشاد الہی ہے، ترجمہ، جب تم اپنے رب سے فریاد کرتے تھے تو اس نے تمہاری سن لی کہ میں تمہیں مدد دینے والا ہوں ہزاروں فرشتوں کی قطار سے۔ جنات کے بارے میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، ترجمہ، اور جب کہ ہم نے تمہاری طرف کتنے ہی جن پھیرے، کان لگا کر قرآن سنتے، پھر جب وہاں حاضر ہوئے آپس میں بولے خاموش رہو، پھر جب پڑھنا ہو چکا اپنی قوم کی طرف ڈر سناتے پلٹے۔ قاضی ایاز مالکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں کہ ہم سے فقیہ سفیان بن العاص رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے اپنی سند کے ساتھ حدیث بیان کی کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد باری تعالیٰ وَلَقَدْ رَأَىٰ مِنْ آیَاتِهِ رَبِّهِ الْكُبْرَىٰ کی تفسیر میں فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت جبریل علیہ السلام کو ان کی اصلی صورت میں دیکھا اور ان کے 600 پر تھے۔ احادیث مطہرہ میں آپ کے حضرت جبریل، حضرت اسرافیل اور دیگر فرشتوں سے باتیں کرنے کی خبریں ہیں۔ نیز یہ مشہور ہے کہ معراج میں آپ نے کثرت سے ملائکہ کو دیکھا اور بڑی بڑی صورتوں میں ان کا معائنہ فرمایا۔ نیز آپ کی مختلف مجالس میں بعض صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین نے فرشتوں کو دیکھا تھا۔ صحابہ کرام نے حضرت جبریل علیہ السلام کو ایک آدمی کی شکل میں دیکھا کہ وہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے اسلام اور ایمان کی حقیقت دریافت کر رہے تھے۔ حضرت عبداللہ بن عباس اور حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے بارگاہ رسالت میں حضرت جبریل علیہ السلام کو وجی قلبی کی شکل میں دیکھا تھا۔ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی آخر الزمان صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے دائیں اور بائیں جانب حضرت جبریل و حضرت میکائیل علیہ السلام کو آدمی کی صورت میں دیکھا جنہوں نے سفید کپڑے زیب تن کیے ہوئے تھے۔ ایسی روایات اور بھی ہیں۔
بدر کے روز بعض صحابہ کرام نے سنا کہ فرشتے اپنے گھوڑوں کو ڈانٹ ڈپٹ کر رہے ہیں۔ بعض اصحاب نے کافروں کے سر قلم ہوتے تو دیکھے، لیکن مارنے والا کوئی نظر نہیں آیا۔ اس روز ابو سفیان بن الحارث نے بعض ایسے سفید پوش ملائکہ کے فوجی ڈویژن بھی دیکھے جو ابلک گھوڑوں پر سوار ہو کر زمین و آسمان کے درمیان فضا میں ٹھہرے ہوئے تھے، حالانکہ وہاں کوئی ایسی چیز نہ تھی جس پر وہ ٹھہرتے۔ حضرت عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرشتے مصافحہ کیا کرتے تھے۔ ایک روز فخر دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے خانہ کعبہ میں حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت جبریل علیہ السلام دکھائے تو وہ بے ہوش ہو کر گر پڑے۔ جب رات کے وقت جنات بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے تھے تو حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں دیکھا، ان کی باتیں سنی اور انہیں زد کے لوگوں سے تشبیہ دی تھی۔ ابن سعد علیہ الرحمہ نے ذکر کیا ہے کہ غزوہ احد میں جب حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا گیا تو فرشتے نے ان کی شکل میں آ کر اسلام کا جھنڈا اٹھا لیا تھا۔ ایک موقع پر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ان سے فرمایا، اے مصعب آگے بڑھو۔ فرشتے نے عرض کی، آقا یہ غلام مصعب تو نہیں ہے؟ تب آپ پر منکشف ہوا کہ یہ تو فرشتہ ہے۔ متعدد مصنفین نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ذکر کیا ہے، کیا ایک دفعہ کتنے ہی پروانے شمع رسالت کے گرد جمع تھے کہ ایک بوڑھا آدمی بارگاہ رسالت میں حاضر ہوا جس کے ہاتھ میں لاٹھی تھی۔ اس نے سلام عرض کیا تو آپ نے اس کا سلام کا جواب دیا اور اس کا لہجہ جنات جیسا دیکھ کر فرمایا، تو کون ہے؟ وہ عرض گزار ہوا کہ میں حامہ بن ہیم بن العقیس بن ابلیس ہوں۔ اس نے بتایا کہ میں حضرت نوح علیہ السلام اور فلاں فلاں کی بارگاہ میں حاضری دے چکا ہوں۔ حدیث میں یہ بیان طویل ہے۔ آخر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے قرآن کریم کی چند صورتیں تعلیم فرمائیں۔ مورخ واقدی نے ذکر کیا ہے کہ جب حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عزا کو گرایا تو اس میں سے ایک کالے رنگ کی عورت برآمد ہوئی جس کے بال بکھرے ہوئے تھے۔ آپ نے تلوار سے اس کے 2 ٹکڑے کر دیے۔ جب فخر دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو اس واقعے کی اطلاع دی گئی تو آپ نے فرمایا کہ عزا یہی تھی۔ ایک روز سرور کون و مکان صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ آج رات ایک شیطان مجھے نماز توڑ دینے پر مجبور کرنے لگا۔ میں نے اللہ تعالیٰ کی عطا فرمودہ قدرت کے ساتھ اسے پکڑ لیا۔ میں نے چاہا کہ اسے مسجد کے کسی ستون کے ساتھ باندھ دوں تاکہ تم سب اسے دیکھو، لیکن مجھے اپنے بھائی حضرت سلیمان علیہ السلام کی دعا یاد آ گئی کہ انہوں نے بارگاہ خداوندی میں یہ التجا کی تھی۔ ترجمہ: اے رب مجھے بخش دے اور مجھے ایسے سلطنت عطا کر کہ میرے بعد کسی کو لائق نہ ہو، بے شک تو ہی ہے بڑی دین والا۔ تو میں نے اسے چھوڑ دیا اور وہ ناکام و نامراد واپس لوٹ گیا۔ یہ بات بھی اگر اس کی جزیات بیان کی جائیں تو بہت وسیع ہے۔ فصل 27 نبوت و رسالت کے دلائل اور علامات۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت و رسالت کے دلائل و علامات میں سے وہ اخبار و آثار بھی ہیں جو نبی آخر الزمان صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اور امت مرحومہ کے بارے میں مروی ہیں، جن میں آپ کی اسماء گرامی، نشانیاں اور مہر نبوت کا ذکر ہے جو آپ کے دونوں کندھوں کے درمیان تھی، اور ایسے اخبار و آثار اخبار و رہبان اور علماء اہل کتاب سے منقول ہوئے اور پہلے زمانے کے محدثین کے اشعار میں وارد ہوئے ہیں، جیسا کہ طبا، اوس بن حارثہ، کعب بن لوئی، سفیان بن مجاشع اور قیس بن سعدہ کے اشعار میں ہے، اور سیف بن ذی نیرن وغیرہ کے بارے میں مذکور ہے۔ اسی طرح زید بن عمرو بن نفیل، ورقہ بن نوفل، اشکران حمیری اور علماء یہود نے، جن میں طبع کا مصاحب شامول بھی ہے، انہوں نے آپ کے ایسے اوصاف بیان کیے ہیں جو توریت اور انجیل میں بھی مرقوم تھے، اور علماء کرام نے ایسے تمام اقوال کو جمع کیا ہے۔ ایسے اقوال کو مذکورہ دونوں کتابوں سے ان سکہ حضرات نے نقل کیا ہے جو اسلام کی دولت سے مشرف ہو گئے تھے، جیسے حضرت عبداللہ بن سلام، بنی سائیہ، ابن یامین، مخریق، کعب اخبار اور ان جیسے دوسرے حضرات جو حلقہ بگوش اسلام ہو گئے تھے۔ اسی طرح نصارہ میں سے بحیرہ راہب، نستور حبشہ والا، صاحب بصرہ، سنقاطر، اسقف شامی، جارود، سلمان فارسی، تییم، نجاشی بادشاہ حبشہ کے نصارہ اور نجران کے پادریوں وغیرہ نے اپنے علم کے باعث آپ کی منقولہ صفات کا اعتراف کیا۔ اسی طرح ہرقل اور حاکم روما نے آپ کی نبوت و رسالت کا اقرار کیا جو نصارہ کے صاحب علم سردار تھے۔ نیز مکوکس حاکم مصر، اس کے مصاحب سے شیخ ابن سوریہ اور ابن اخطب نے، اور اس کی برادری سے کعب بن اسد اور زبیر بن باتیہ وغیرہ یہود نے آپ کی نبوت کا اقرار کیا ہے، لیکن یہ لوگ حسد و نفسانیت کے باعث ابدی شقاوت میں پڑے رہے۔ غرض یہ کہ اس سلسلے میں اتنے اخبار و اقوال وارد ہیں جن کا جمع کر لینا ممکن نہیں ہے۔ خود نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے یہود و نصارہ کو وہ صفات سنا کر جو ان کی کتابوں میں مذکور تھیں
ان کے خوب کان کھولے اور اس کرتوت پر ان کی مذمت فرمائی ہے کہ ان لوگوں نے آپ کی اور آپ کے اصحاب کی توصیف کو ان کتابوں سے نکالنے، بدلنے اور چھپانے کی کوشش کی ہے۔ نیز یہودی آپ کے تعریف و توصیف کے بارے میں زبانی ہیر پھیر سے کام لیتے تھے۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے یہود کو مباہلہ کی دعوت دی کہ اگر تم اپنے قول میں سچے ہو تو میدان میں آؤ تاکہ مل جل کر جھوٹ بولنے والوں پر لعنت کریں۔ یہودی معارضے سے منہ موڑ گئے اور ان میں سے ایک بھی تیار نہ ہوا، حالانکہ وہ صفات اگر ان کی کتابوں میں موجود نہ تھیں تو ان کا میدان میں نکل کر آپ کے دعوی کو غلط ثابت کر دکھانا اس کی نسبت بہت آسان بات تھی، جو انہیں اسی مخالفت کے باعث جان و مال کی بازی لگانا پڑ رہی تھی۔ گھروں سے باہر ہو رہے تھے اور آئے دن جنگ و جدل کی بھٹی میں جلنا پڑ رہا تھا، حالانکہ اللہ جل مجدہ نے اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم سے فرما بھی دیا تھا، قُلْ فَأْتُوا بِالتَّوْرَاةِ فَاتْلُوهَا إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ، تم فرماؤ توریت لا کر پڑھو اگر سچے ہو۔ اسی طرح شافع بن کلیب، شیخ ستی، سواد بن قاریب، خنافر، افغا نجران، جزل بن جزل انکندی، ابن خلصہ الدوسی، سعد بن بنت قریظ اور فاطمہ بنت النعمان وغیرہ بے شمار کاہنوں نے آپ کی خبر دیتے ہوئے لوگوں کو ڈرایا تھا۔ نیز بتوں نے آپ کی نبوت کے متعلق گواہی دی اور زبان حال سے آپ کے دور رسالت کی خبر دی۔ ذبیح کے تھانوں اور تصویروں کے اندر سے آپ کا نام نامی سنا گیا اور انہوں نے آپ کی رسالت کی گواہی دی۔ آپ کی رسالت کی گواہی پتھروں اور قبروں سے قدیم خط میں لکھی ہوئی پائی گئی۔ ایسے واقعات کثرت کے ساتھ مشہور ہیں اور ایسے واقعات کے سبب کتنے ہی خوش نصیب دولت اسلام سے مشرف ہو گئے، یہ بھی کتابوں میں مذکور اور عام مشہور ہے۔ آج کی آڈیو کے لیے اتنا ہی، پھر انشاءاللہ اگلی آڈیو میں آگے کنٹینیو کریں گے۔ اس سے پہلے اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔